لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے نوٹیفیکیشن جاری، محکمہ انسانی حقوق و اقلیتی امور کی اقلیتی ایم پی اے سونیا اشر کو پارلیمانی سیکٹری مقرر کر دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کے احکامات پر اقلیتی ایم پی اے سونیا اشر کو صوبائی محکمہ انسانی حقوق و اقلیتی امور کی پارلیمانی سیکٹری مقرر کیا گیا، جس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ یاد رہے اقلیتی امور کی وزارت سکھ کمیونٹی کے رمیش سنگھ اروڑا کے پاس ہے، جبکہ انسانی حقوق و اقلیتی امور کی پارلیمانی سیکٹری کی ذمہ داریاں اقلیتی ایم پی اے سونیا آشر کو سونپی گئی ہیں۔ ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے نوٹیفیکیشن جاری، محکمہ انسانی حقوق و اقلیتی امور کی اقلیتی ایم پی اے سونیا آشر کو پارلیمانی سیکٹری مقرر کر دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کے احکامات پر اقلیتی ایم پی اے سونیا آشر کو صوبائی محکمہ انسانی حقوق و اقلیتی امور کی پارلیمانی سیکٹری مقرر کیا گیا، جس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ یاد رہے اقلیتی امور کی وزارت سکھ کمیونٹی کے رمیش سنگھ اروڑا کے پاس ہے، جبکہ انسانی حقوق و اقلیتی امور کی پارلیمانی سیکٹری کی ذمہ داریاں اقلیتی ایم پی اے سونیا آشر کو سونپی گئی ہیں۔